الله أكبر الله أكبر. اور اچھی بات کیا ہے؟ تقوی اختیار کرو. حسن بصری رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا، آپ کو کبھی پریشان نہیں دیکھا ہم نے، تم بھی انسان ہو، تمہیں بھی پیٹ لگا ہے، تمہیں بھی پریشانی آئی ہوگی، لیکن آج تک سوائے مسکراہٹوں کے تمہارے چہرے پر رونق کے کچھ نظر نہیں آیا، سبب کیا ہے؟ انہوں نے پھر مسکرا کے کہا، چار چیزیں اس کا سبب ہے. علمت بأن رزقي لن يأخذه غيري فاطمأن قلبي له. لوگوں کو یقین نہیں ہے، مجھے یقین ہو گیا ہے کہ جو میرا رزق ہے وہ میں نے ہی کھانا ہے، دنیا کی کوئی طاقت اسے استعمال نہیں کر سکتی، اس لیے میرا دل مطمئن رہتا ہے. وعلمت بأن عملي لن يقوم به غيري فاشتغلت به. مجھے یقین ہو گیا ہے، لوگوں کو شاید یقین نہیں ہے کہ میرا کام میں نے کرنا ہے، میری نماز میں نے پڑھنی ہے، میں اپنی عبادت پہ توجہ دیتا ہوں، اس لیے مجھے کبھی پریشانی نہیں ہوئی. وعلمت بأن اللہ مطلع علی فاستحییت ان اقابلہ علی معصیہ. مجھے یقین ہے، شاید لوگوں کو یقین نہیں، کہ میرے ایک ایک پل کو اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ مطلع ہے، اس لیے میں شرماتا ہوں کہ میں جب گناہ کروں گا تو رب کا سامنا کیسے کروں گا، لوگوں کو یہ یقین نہیں ہے. وَعَلِمْتُ بِأَنَّ مَوْتِ. مجھے یقین ہو گیا ہے کہ میری موت کسی وقت بھی آ سکتی ہے. فَأَعْدَدْتُ الزَّادَ لِلِقَاءِ اللَّهِ. اس لیے میں اس موت کی تیاری میں لگا رہتا ہوں، لوگوں کو موت کا یقین نہیں ہے. یہ چار راز بتائے حسن بصری نے، جس وجہ سے زندگی میں کبھی ان کو پریشانی نہیں آئی اور ان کے چہرے پہ رونق ہی تھی، مسکراہٹ ہی تھی، اور اللہ حضر جلال کے دین کو پھیلاتے پھیلاتے دنیا سے چلے گئے. آج یہ روشنی کے راستے جن کا بھی تذکرہ آپ نے سنا، اس وقت تک نہیں مل سکتے جب تک تاریک راستے آپ چھوڑتے نہیں. اس لیے اللہ نے پہلے اپنا نام نہیں دلوایا، پہلے کہا ہے لا الہ، پھر کہا الا اللہ، کوئی معبود برحق نہیں، اللہ ہے. پہلے غلطیاں تو چھوڑو، پہلے غلط راستے تو چھوڑو، تاریک راستوں کو چھوڑو، تبھی روشنیوں کی طرف آؤ گے. غلط عادت چھوٹے گی، اچھی عادت کی معرفت ملے گی، اچھی عادتوں کو اپنانے والے بن جاؤ گے،